फ़र्ज़ करें कि आप परदेस में हैं, वतन से दूर हैं। आपके किसी चाहने वाले ने आपको मैसेज किया है तो फ़ौरन आप फ़ोन खोलेंगे और उसके मैसेज का रिप्लाई करेंगे। अगर कोई मैसेज भेजने वाले ने आपका मोहसिन है जो आपको मैसेज भेजा है तो फ़ौरन आपके अंदर शुक्राने के जज्बात भी पैदा हो जाएंगे कि आप ये सोचेंगे कि मैं परदेस में हूँ और मेरा चाहने वाला अपने वतन में रहकर मुझे याद कर रहा है, तो आपके अंदर शुक्राने के जज्बात पैदा होंगे। तो नाज़रीन कराम, मैं ये कहता हूँ कि हम परदेस में हैं, ये दुनिया हमारा असल ठिकाना नहीं है। इस परदेस में अल्लाह ने हमको भेजा है तो अल्लाह ने हमें तन्हा नहीं छोड़ा, बल्कि हमारी हिदायत के लिए अल्लाह ने सय्यदुल अंबिया को भेजा है। हमारी हिदायत के लिए अल्लाह ने कुरान को नाजिल किया है। कुरान को जब हम पढ़ते हैं, अल्लाह ने हमारे लिए कुरान को भी नाजिल किया है। तो ये कुरान खालिक की जानिब से आपकी तरफ, मखलूक की तरफ एक मैसेज है। अगर आपने अब तक कुरान नहीं पढ़ा है तो मैं अर्ज़ करूँगा, ये नुज़ूल कुरान का महीना है, इसमें कुरान मजीद की तिलावत करनी चाहिए। कुरान एक शऊर है, कुरान एक क़ानून है, कुरान एक नूर है, कुरान एक हिकमत है, कुरान एक नेमत है, कुरान एक हिदायत है। कुरान गिरे हुए लोगों को उठाना जानता है, कुरान हारे हुए लोगों को जितवाना जानता है, कुरान गुमराह लोगों को सीधे रास्ते पर लाना जानता है। ये रमज़ानुल मुबारक का महीना, ये कुरान के नाजिल होने का महीना है। इसका हम पर ये हक़ है कि कुरान मजीद की तिलावत करें। भले आपको कुरान मजीद पढ़ते हैं, उसका तर्जमा नहीं आता, उसकी तफसीर नहीं आती, लेकिन सिर्फ कुरान को पढ़ें। कुरान के पढ़ने से भी अल्लाह ताला अजर और सवाब अता फरमाता है। अगर किसी को कुरान पढ़ने भी नहीं आता, कुरान को खोल कर बस कुरान की ज़ियारत करें, इससे भी ईमान ताज़ा हो जाएगा। नाज़रीन कराम, हम देखते हैं कि सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहि मजमईन का ताल्लुक़ कुरान के साथ कैसा था। अगर उस चीज़ को हम अब हमारे सामने रखेंगे तो हमारी ज़िंदगियों का नहज बदल जाएगा। आइए देखें कुरान कितनी बड़ी नेमत है। अबू दाऊद शरीफ की हदीस है, सैयदना अबू सईद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वो फरमाते हैं कि मैं असहाबे सुफ़ा के साथ उनकी मैयत में बैठा हुआ था कि उनमें से एक सहाबी कुरान मजीद की तिलावत कर रहे थे, बाकी सारे उनकी क़िरात को समात फरमा रहे थे। इसी असना में आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ़ लाए और उन्होंने फसल्लमा, आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सहाबा को सलाम इनायत फरमाया है, सलाम अता फरमाया है। वो कैसे मुक़द्दर वाले सहाबा हैं जिन्हें आके हुजूर सलाम अता फरमा रहे हैं। नाज़रीन कराम, उन्हें दोनों जहां की सलामती नसीब हो गई जिन्हें हुजूर सलाम अता फरमा रहे हैं। मेरे आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम सहाबा के पास आकर पूछते हैं, ऐ सहाबा क्या कर रहे थे? सहाबी रसूल इरशाद अर्ज़ करते हैं, या रसूल अल्लाह, हम में से एक सहाबी कुरान मजीद की तिलावत कर रहे हैं, बाकी सारे उनकी तिलावत को समात फरमा रहे थे। आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम उनके जवाब से खुश हुए, उनके इस अमल से खुश हुए और अल्लाह से ये कहते हैं, परवरदिगार आलम तेरा शुक्र है कि तूने मेरी कौम में ऐसे बंदे भी भेजे हैं जो कुरान मजीद की तिलावत भी कर रहे हैं और कुरान मजीद को समात भी फरमा रहे हैं। आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम खुश होते हैं और नाज़रीन कराम, जहाँ नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम सहाबा की मजलिस में आकर बैठते हैं और ये कहते हैं कि ऐ सहाबा, अल्लाह ने मुझे हुक्म दिया है कि मैं तुम्हारी जमात में बैठ जाऊं। नाज़रीन कराम, जो बंदा कुरान मजीद को सुनता है, नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम उसके पास तशरीफ़ लाते हैं। गर उनका साथ हो जाए यकीनन नजात हो जाए। जो शख्स कुरान मजीद से मोहब्बत करता है, हुजूर उससे मोहब्बत फरमाते हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसऊद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वो कहते हैं कि अल्लाह ताला, वो फरमाते, नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला उस दिल पर आखिरत में अजाब नाजिल नहीं करेगा जिसके दिल में कुरान मजीद होगा। कुरान मजीद का कुछ हिस्सा हो लेकिन कुरान मजीद अपने सीने में
ہونا چاہیے۔ اللہ اس دل پر آخرت میں عذاب نازل نہیں کرے گا۔ اور آخر میں آپ اس حدیث کے آخر میں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ عرض کرتے ہیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، جس نے قرآن کو دیکھا ہے، من رأى القرآن فلیبشر، جس نے قرآن کو دیکھا اس کو خوشخبری سنا دو۔ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد ہے، محض صرف قرآن مجید کو دیکھنا ہی انسان کو خوش نصیب بنا دیتا ہے، محض قرآن مجید کو دیکھنا ہی اس کے انسان کے لیے رحمت کے دروازے کھل جاتے ہیں۔ ناظرین کرام، ہمارا قرآن کے ساتھ تعلق کیسے ہونا چاہیے؟ آئیے میں آپ کو ایک منظر آپ کے سامنے رکھتا ہوں، دل کے کانوں سے اس کو سماعت فرمائیں۔ دیکھیں، صحابہ کرام اپنی جانوں سے بڑھ کر قرآن مجید سے محبت فرمایا کرتے تھے، قرآن مجید سے محبت فرمایا کرتے تھے۔ کہتے ہیں کہ غزوہ ذات الرقاع سے جب آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے ہمراہ صحابہ کے ساتھ تشریف لا رہے تھے، ایک مقام پر آپ رکتے ہیں اور 2 صحابہ کی ڈیوٹی لگاتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ 2 صحابہ، ایک صحابی اس میں یاسر بن عمار بن یاسر تھے اور ایک صحابی ابن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ ان دونوں کی ڈیوٹی آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے لگائی اور سارے صحابہ اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام آرام فرما ہو گئے۔ اب ان دونوں میں طے یہ پایا کہ پہلے پہر میں عمار بن یاسر آرام فرمائیں گے اور ابن بشیر پہرا دیں گے، اور جب دوسرا پہر آئے گا تو عمار بن یاسر پہرا دیں گے اور ابن بشیر آرام فرما ہو جائیں گے۔ اب اسی طریقے سے یہ ڈیوٹی لگ چکی ہے، عمار بن یاسر آرام فرما ہو گئے اور ابن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وضو فرماتے ہیں اور نفل کی نیت سے، قیام اللیل کی نیت سے کھڑے ہو جاتے ہیں، نماز پڑھ رہے ہیں۔ سورہ فاتحہ آپ نے ختم کی، اس کے بعد تلاوت قرآن مجید میں آپ مگن رہے، قرآن مجید کی تلاوت میں مصروف رہے۔ دشمن کی جانب سے ایک تیر آیا اور آپ کی پنڈلی میں پیوست ہو گیا۔ آپ نے نماز کو نہیں توڑا، آپ نماز جاری رکھے، آپ نے تیر کو نکال کر پھینکا۔ پھر جب آپ قرآن مجید کی تلاوت میں مصروف ہے، پھر دوسرا تیر آیا، آپ کی پنڈلی میں پیوست ہوا، پھر آپ نے نماز نہیں توڑی، آپ تیر کو نکال کر پھینک دیتے ہیں۔ خون جاری ہے آپ کی پنڈلی سے اور آپ نے نماز کو نہیں توڑا۔ شاید اس وقت یہ حکم بھی نہیں آیا تھا کہ خون کے نکلنے سے وضو ٹوٹ جائے گا۔ پھر تیسری مرتبہ دشمن کی جانب سے ایک تیر آتا ہے، وہی پنڈلی میں پیوست ہو جاتا ہے، تو حضرت ابن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اب انہوں نے نماز کو توڑا اور کہتے ہیں، اپنے بھائی کو آواز دیتے ہوئے کہتے ہیں، اے عمار بن یاسر اٹھو، دشمن کی جانب سے کوئی تیر چلا رہا ہے۔ اس وقت عمار بن یاسر اٹھتے ہیں، ابن بشیر اور عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہما دونوں دشمن کی جانب بھاگتے ہیں۔ جیسے ہی آپ اس طرف دوڑ لگاتے ہیں، دشمن اپنا راستہ اختیار کر لیتا ہے، بھاگ جاتا ہے۔ جب عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابن بشیر کی پنڈلی سے خون کو جاری ہوتے ہوئے دیکھا، کہتے ہیں کہ ابن بشیر یہ کیا چیز ہے کہ تین تیر تمہارے پنڈلی پر پیوست ہوئے ہیں، تم اب مجھے بتا رہے ہو؟ پہلی تیر جب چلتی، جب تم مجھے بتا دیتے، میرے بھائی تم جب بتا دیتے۔ اب صحابہ کا قرآن کے ساتھ تعلق دیکھیں، ابن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جواب کیا دیتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں، اے میرے بھائی عمار بن یاسر، اگر رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی لگائی ہوئی ڈیوٹی کا مجھے خیال نہ ہوتا، رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ذمہ داری کا لگایا ہوا احساس مجھے نہ ہوتا تو میں اپنی جان دے دیتا، لیکن قرآن مجید کی تلاوت کو نہ چھوڑتا۔ گویا ابن بشیر فرما رہے ہیں، یہ 3 تیر لگے ہیں دشمن کی جانب سے، اگر تیروں کی بوچھار بھی ہو جاتی، میں قرآن مجید پڑھتا جاتا، اپنی جان کو قرآن مجید پڑھتا ہوا اپنی جان کو قربان کر دیتا۔ وہ کیسے صحابہ تھے جنہیں پڑھتے ہوئے، جنہیں قرآن مجید پڑھتے ہوئے وہ لطف آ رہا تھا، وہ کیفیت آ رہی تھی۔ ناظرین اکرام، میں آپ سے کہتا ہوں، آپ قرآن مجید پڑھتے ہیں، کیا وہ لطف آ رہا ہے؟ کیا وہ لطف ہے؟ آپ دیکھیں، غور کریں کہ ایک پھل ہے، اس میں ذائقہ موجود ہوتا ہے، پھل کے اندر ذائقہ موجود ہوتا ہے، کھانے والا شخص اس ذائقے کو محسوس کرتا ہے، لیکن اگر کوئی بیمار اس پھل کو کھاتا ہے تو وہ تو کہے گا یہ پھل کڑوا مجھے نظر آ رہا ہے۔ ناظرین اکرام دیکھیں، پھل اپنا ذائقہ پھل کے اندر
اپنا ذائقہ موجود ہے، لیکن بیمار کے منہ کا ذائقہ بگڑ چکا ہے۔ لیکن آپ دیکھیں قرآن کے اندر وہ حلاوت موجود ہے، قرآن کے اندر وہ مٹھاس موجود ہے۔ آج اگر ہم پڑھتے ہوئے وہ مٹھاس اگر ہم کو محسوس نہیں ہو رہی ہے تو ہمارے ایمان کی کیفیت وہ نہیں ہے جو ہونی چاہیے تھی۔ آج ہمارے ایمان کا وہ حال نہیں ہے جو ہونا چاہیے تھا۔ اس چوکی دار کا صدقہ، اس پہرے دار کا صدقہ، اللہ تعالیٰ وہ پہرے دار جو قرآن مجید کی تلاوت کر رہے ہیں، پنڈلی میں تیر پیوست ہو رہا ہے لیکن قرآن مجید کی تلاوت کو انہوں نے نہیں روکا، اس پہرے دار کا صدقہ اللہ آپ کو اور ہم سب کو اللہ تعالیٰ قرآن مجید کے ساتھ ایسا تعلق نصیب